خاموشی سے بلسید اس سمندر کی گہرائی میں پڑی رہتی ہے سارہ گزر جاتا ہے. اس کے بعد پھر حکمت کا ہاتھ پکڑ دیتا ہے, کوئی زہر آتی ہے اور اس چیز پر اٹھاتی ہے اور سمندر سے نکال کر ساحل پیدا کرتے ہیں. اس چیز کو چننے والے اس سارے پر اس کے سارے پر گری ہوئی پڑی ہے جو میرے رشتے ہیں وہ شوق سے ہاتھ میں کوئی اپنی اور جب اس کو جمع کرنے سے پائے ہوتے ہیں پھر ان کے شوق چیز کو توڑا جاتا ہے تو اس میں سے نکلتا کیا ہے, گرا تھا تو ایک قطرہ بارش کا اس میں داخل ہوا تھا, اس کے آغوش کی برکت سے اس کے پیغام سے چند سال گزارنے کے بعد اب جب اس کو توڑا جا رہا ہے تو پانی کا قطرہ نہیں نکل رہا بلکہ دوہرے آغاز تکبیر اللہ اکبر نعرہ رسالت یا رسول اللہ. ایسا ہوتا ہے بچی سنگھ یہ بات ہے کسی کے آغوش میں ایک کچرا بارش کا حصہ ہے, پھر وہ امانت کو لے کر پر سمندر کی گہرائی میں واپس چلی جاتی ہے, اس پر سب سے اعتراض جیت جاتا ہے, پھر قدرت کا ہاتھ اسے اس گہری نیند سے بیدار کر کے سارے سمندر پر آ کر ٹھہر دیتا ہے. چننے والا اس کو چنتا ہے اور چننے کے بعد جب اس کو توڑتا ہے اس میں پانی کا کچرا نہیں نکلتا بلکہ دو بڑے آج بار نکلتا ہے. تو سیپ میں تو ایک قطرہ پانی کا گرے اور اس کے پہلے سوپر سے کچھ عرصہ کے بعد وہی قطرہ پانی کا حقیر قطرہ جس کی کوئی قدر منزلت نہیں ہے وہی حقیر قطرہ جو بڑے آبدار بن چکے اور جو انسان آغوش نبوت کے صدق میں پہنچتا ہے وہ جب جاتا ہے تو عام انسان ہوتا ہے اور جب نکلتا ہے تو چیز قطرے کو موتی بناتی ہے اور ان کے مصطفیٰ یہ کس کا کمال ہے, یہ نکاح کرم کا یہ سنیم کا کمال ہے, یہ اس پہلے نظر کا کمال ہے جس پر پہلے نگاہ کرم پڑ گئی اس کو زمین سے اٹھایا اور دن حضرت اللہ تعالیٰ جو ہے اپنے خلافت کے زمانے میں حج کا خریدا ادا کرنے کے بعد مدینہ جذبہ واپس تشریف لا رہے تھے تو مکہ مکرمہ کی شہر سے نکلے پہلے وہ پرانا جنگل آ گیا وہ دیکھا پایا جنگل جس میں ان کا بچپنا گزرا تھا, ان کی جوانی گزری تھی, زندگی کا بہت سا حصہ جس کے بیٹے دیش میں چکر لگا کے انہوں نے گزارا تھا اس جنگل میں جب وہ پہنچی اور وہ ٹرک سے کئی بار کی سواری کی تو آپ نے سواری کو سواری کو روک لیا اور سال و قطار آپ کی روز جو آپ کے اپنے ساتھ تھے وہ اس منظر کو دیکھ کر دم بخود رہ گئے, کچھ عرصہ تک تو سب پر سستا کاری رہا اور مجھے سبوت کوئی بول نہ سکا, لیکن جب آپ کے رونے کی انتہا ہو گئی تو کسی نے عرض کی امیر المومنین آپ کو کون سا دکھ پہنچا ہے, کس سمپت میں کوئی ایسی بات کی ہے جس سے آپ کے دل پر اتنی چوٹ لگی ہے کہ آپ روتی ہی چلے جا رہے, آپ ہمیں بتائیے کہ آپ کو کون سی تکلیف سوچی ہے, کس نے آپ کا دل دکھایا ہے, کس نے آپ کے کندھے میں کو تکلیف کیا ہے, ہم بھی تو اس کی سمپت کو دیکھ سکتے ہیں. آپ نے شاید سنایا کہ مجھے کسی نے دکھایا نہیں, کسی نے میرے دل کو تکلیف نہیں کیا, کسی نے کوئی ایسی بات نہیں کی جس کی
جو میرے دل سے لگی ہو اور میرے جو ہے اور کچھ اور سن کے پوارے پہنے لگے ہو میں تو بچپن کا ایک واقعہ یاد کر کے ہو رہا ہوں. مجھے اپنے بچپن کا ایک واقعہ یاد آیا ہے وہ یاد کر کے رو رہا ہوں. حضرت ہمیں بھی بتائیے کہ وہ کون سا عجیب و غریب واقعہ ہے جس نے آپ کو کسی اپنی زندگی کا کیا. تو آپ بتاتے ہیں مجھے اپنے بچپن کا وہ واقعہ یاد آ رہا ہے کہ جب میرا باپ کتاب مجھے اونٹ چرانے کے لیے اس جنگل میں بھیجا کرتا تھا تو مجھے اونٹ چرانے کا طریقہ بھی نہیں تھا. کوئی اونٹ اپنی نکیڑ پڑا کر ادھر بھاگ جاتا تھا, وہ ادھر بھاگ جاتا تھا, وہ ادھر بھاگ جاتا تھا اور میں بچوں کے ساتھ کھیلنے میں مشغول ہو جاتا تھا. مجھے اپنے اونٹوں کی خبر شاستی نہیں ہوتی تھی. میرا باپ آیا ایک دن اور اس سے یہ دیکھنے کے لیے کہ میں اونٹوں کو صحیح طور پر چرا رہا ہوں یا نہیں, خبر پیش کر رہا ہوں یا نہیں. جب وہ آیا اور اس نے یہ منظر دیکھا کہ وہ پرچر بھاگا جا رہا ہے, بھاگا جا رہا ہے اور میں تمام ان سے واپس ہو کر بچوں کے ساتھ کھیلنے میں مشہور تھی. تو اس نے جوتا اتار کر میرے سر پر کئی جوتے کئی جوتے رسید کیے. تو مجھے یاد آ رہا ہے کہ میں تو وہی عمر ہوں کہ جس کو خون کرانے کا طریقہ نہیں ملا. یہ کس کی نگاہ کر سکتا ہے کیا وہ عمر عالم انسانیت کا راستہ کر رہی ہے؟ جہاں عمر کا نام لیا جاتا ہے وہ اعتبار سے پائی جاتی ہے, وہ اعتبار سے پائی جاتی ہے, وہ انصاف آ جایا جاتا ہے, وہ مظلوموں کو قرار اور سکون نصیب ہو جایا جاتا ہے. جو میں اپنے کو دیکھتا ہوں اور اس کریم کی نظر سر کو دیکھتا ہوں کہ کہاں سے وہ پایا سہر ہو جائے. جسے گلہ بانی کا طریقہ نہیں آتا تھا, جسے خون چڑھانے کا طریقہ نہیں آتا تھا, جو ان سے بے قدر ہو کر بچوں کے ساتھ کھیلنے میں مشغول ہوتا تھا اور باپ کی مار کھاتا تھا, آج وہ عمر کسی کی غلامی کی سب سے آگے میں اس کا جواب کر رہا ہوں. یہ کر رہا ہوں کہ سگڑا پانی کا گرے اور وہ سے سدس میں تو کچھ عرصہ کے بعد دوہرے صاف دار بن جائے اور جس انسان کو سدس سے اور وہ سے محمد مصطفیٰ اور اسی کے بارے میں وہ صدیق جس پر خدا کو دیا, جس پر مصطفیٰ کو دیا, جس پر قرآن کو دیا ہے, جس پر اسلام کو دیا ہے اور جس پر ہماری امت کو دیا. وہ صدیق کیا تھا, اس کا کیا ہم کا احسان ہے؟ یہ تو ایک ایسا سمندر ہے جس کا کوئی گلا ہے, یہ ایسا مشین ہے جس کی ہمیں زندگی ہاتھ نہیں مل سکتی اور سب میں یہ قابلیت اور صلاحیت ہے کہ ہم شخصیت صدیق کی حضور کو متعین کرتے رہے. ہمارے حق کی یہ بات جو پہلو کچھ پہلے سے پیدا دلائے کے ہماری نگاہوں کے سامنے آتے ہیں, ہم تم ان کو سمجھ سکتے ہیں اور ان کے بیان کا انتظار کرتے ہیں. تم کو بیان ہمارے لیے سرمایہ آباد تھا. استاد کی موجودگی میں شاگرد بڑے بڑے کمال دکھائے ہیں. جب استاد موجود ہوتا ہے اس کی سرپرست ہونے میں ٹھیک ہوتی ہے تو پھر بے فرق ہو کر بے خوف ہو کر نٹر ہو کر وہ اپنی قابلیت کی جگہ ہوتا ہے. لیکن جب استاد کی ساری سرپرستی سے انسان معلوم ہوتا ہے تو پھر جو شاگرد اپنے جوہر سے پائے گا معلوم ہوگا کہ استاد سے اصل خیر کسی نے حاصل کیا. وہ کمارات, وہ شرے, وہ مقامات اور وہ مناظر اور وہ کے اپنی زبانیں بنائے تھے یا صحابہ کرام نے اپنی کانوں سے سنی ان کے بیان کا وہ اپنی جیون پاس سوچتے ہیں. میں تو حضرت کسی کے اثر کی خلافت کے زمانے کی چند باتیں آپ کے سامنے پیش کر رہا ہوں.
تاکہ آپ کو معلوم ہو کہ نبی کریم کا وہ شاگرد جس نے حضور سے پیر حاصل کیا جب وہ شخص خلافت پر متمکن ہوا تو اس کی حضیمت اس کا تیبر اس کے یقین کی کیا کیفیت تھی مسائب و آرام کے کتنے طوفان امٹ کر آ گئے تھے بڑے بڑے سے قدم جو تھے وہ لڑنے لگے تھے ایک صدیق کا یقین تھا جو سکینے ملت کی ناخدائی کا تھا وہ ایسا کتنا ہے 2 سال 4 مہینے اور 55 دن تک جی کے پہلے 50 سال سے آپ دوں گی 40 سال کا 30 سال کا عرصہ 10 سال کا عرصہ آپ کو نہیں ملا ہے آپ نے جو قرابت کی ہے اس کی کل مدت کیا ہے 2 سال 4 مہینے اور 10 دن یہ باتیں یاد رکھیں یہ چیزیں یاد رکھنے کی ہے دورے خلافت جی کی کتنے عرصے کو محیط ہے تو ہمیں 2 سال 4 مہینے اور یہ تو اور سوچتے اور بہت سر کرتے ہوئے جب جاتے ہیں کیا نہیں ہوتا یہ تو اور کولی اور پن کی سال گزر گیا دوسرا سال گزر گیا اور مہینے اور ہم کو دلوں کے بدلنے میں کئی چیزیں لگتی ہے تو 2 سال 4 مہینے اور 10 دن آپ سمجھتے کے خلاف رکھا ہوگا نہیں کچھ دلیل ترین اثر آپ کے بار میں دیکھا ہے آپ نے اسلام کی کیا خدمت کی آپ نے دین کی کیا خدمت کی آپ نے قرآن کریم کی کیا خدمت کی آپ نے حضرت نبوت کی کیا خدمت کی آپ نے حضرت محمد کی کیا خدمت کی جو وہ کارنامے ہیں کہ خدا جانتا ہے یا مصطفیٰ جانتا ہے میں 3 سال ہمیں آزاد ہوئے گزر چکے ہیں ہماری تعداد پہلے 12 کروڑ تھی ابھی 7-8 کروڑ تو ابھی ہے ہمارا ایک مسئلہ ہے اہم ترین مسئلہ وہ کیا ہے کشمیر کو اہم ترین مسئلہ ہے نا کون سا مسئلہ کشمیر میں وہ ایک کرائی اس سے 6-7 کروڑ مسلمان ہم ہو کر اور 25 سال کا ایسا ہمیں مل چکا ہے کوشش کر کے ہوئے محنت کر کے لیے 1 لمبا ہم مجھے واپس دے سکتے 9 کروڑ ہم بھی ہے ہم نے بڑے مسلمان بھی ہے بڑے اپنے آپ کو مومن کہنے والے تھے ایمان کے کردار بھی ہے سارے مطمئن بھی ہے ساری چیزیں موجود ہیں 25 سال کا عرصہ اعتراض بھی مل چکا ہے ہم ایک انچ بھی اس دائرہ سے آزاد کرا دیے جس ہستی نے 2 سال اور 4 مہینے میں جتنے جتنے ہوتے تھے ان سب کی ایسی سرکوزی کی کہ کیا مطلب ان کی ہمت نہیں آئی تھی سب خود سب کی ہمت پہلے طے رہ جائے ضرور چندرتا مطالعہ آج فلم یہ اپنی جنگت سے پہلے ابتدا میں دنیا کی مکے والوں کے ساتھ تو آگے تھی مکے والوں کے ساتھ بدل میں مقابلہ ہوا تو مکے والوں کے ساتھ بہت میں مقابلہ ہوا تو مکے والوں کے ساتھ اور گھرتے ہوئے تو مکے والوں کے ساتھ جب 3-4 گھرتے ہوئے مکے والوں نے اپنی قدر قیمت کا اندازہ لگا لیا کہ جن کو ہم نے ہتھا سمجھتے تھے جن کے بدن پر تن رکھنے کے لیے کرتا تک نہیں ہوتا تھا انہوں نے ہماری نقصت کو ہمارے کردار کو ہمارے سر روپ کو ہاتھ میں کتل کر رکھ دیا ہے ہم تہوار ان کا مقابلہ نہیں کر سکتے تو کچھ مدد تمام عرب کی تعداد بچے والے جتنے مسلم ہمارے تھے سب کے پاس پہلے مسل حکم بھیجے اور ان کو اپنے حکم کا نام دے کر ایک بچوں کی نیچے جمع کیا اور 10,000 کا لشکر جمع کر کے جو مدینے سے بھی واپس چڑھائی تھی جس کو جنگ خندق کہتے ہیں اور حضور نے فرمایا کہ یہ اہل مکہ کی آخری چڑھائی ہے یہ جو تم پان بن کر آتے ہیں یہ جو آندھی بن کر آتے ہیں یہ جو سیلاب کی طرح کنڈے ہوئے چلے آتے ہیں اور اس غرور میں آتے ہیں کہ ہم مسلمانوں کو سٹوں کا ساتھ طرف آنے جائیں گے اے مسلمانوں یہ ان کی آخری طرف تھی آج کے بعد یہ حملہ نہیں کریں گے بلکہ تم حملہ کریں گے بچے کا معاملہ ختم ہوا
صحرائے عرب کے تمام قبائل جن سے ان کا معاملہ ختم ہوا جزیرہ عرب کی سرحدوں کے پار ان مملکتوں کو دیکھ رہی تھی جو کہ شہر کو مٹانے کے لیے اپنی آزادی لا رہی تھی. وہ مملکت کس کی تھی؟ وہ کیسے روم کی مملکت تھی؟ تو اس سلسلے میں سنگ سلسلہ بتایا جائے نے ایک لشکر بھیجا. میں کیا بات بتاؤں نبی یہ کریم کے غلاموں کی شان ہر بھی مسلمان ہے، ہر بھی حضور کے عاشق ہے، ہر بھی حضور کے نام لیوا ہے، ہر بھی اسلام کا ہے سرکار ہے، لیکن جو شان اور جو عظمت اللہ تعالی نے اپنے محبوب کے غلاموں کو عطا کی تھی اس کی شان ہی میرا، اس کی شان ہی میرا تھی. حضور نے ایک بچے سے یاد کیا کہ تم مدعا کے بتاؤ کر جاؤ اور وہاں جا کر کیسے روم کا جو لکھ مدینہ طیبہ پر چڑھائی کرنے کے لیے تمہیں ہمت مانگ رہا ہے اس کے ساتھ جا کر چکر لو تاکہ اس کو مدینہ پر چڑھائی کی ہمت لو. جب لکھ کو حضور نے روانہ کیا تو فرمایا اس کا پہلا سپا سالار کون ہوگا؟ یا پھر ابن ابی طالب کون رضی اللہ عنہ. اس کا پہلا سپا سالار کون ہوگا؟ یا پھر ابن ابی طالب رضی اللہ تعالیٰ حضرت علی مرتضیٰ کے بھائی. پہلا سپا سالار کون ہوگا؟ حضرت جعفر ابن ابی طالب رضی اللہ عنہ. اور اگر یہ شہید ہوتا ہے تو اس کے بعد اسلام کا پرچم سامنے کے لیے زید ابن حارثہ آگے بڑھے گا اور وہ مسلمانوں کی لشکر لشکر کی جائے. اور اگر چونکہ جنگ ہے اگر وہ بھی شہید ہو جائے تو عبداللہ ابن رواحہ آگے بڑھے گا اور وہ مسلمانوں کا پرچم سامنے گا اور مسلمانوں کی قیادت کے ساتھ اور کفار کا مقابلہ. اور اگر وہ بھی شہید ہو جائے تو مسلمان جس کو چاہے اس کو اپنا امیر مقرر کر لے اور اس کی قیادت کے کفار کا مقابلہ. یہ بات کس نے کی؟ ابو مسلم. اور اس کے باتیں اگر ہمارے سامنے کوئی کرے تو ہم اس کو معمول کر سکتے ہیں کیونکہ جنگ ہو رہی ہے اور جنگ میں ہر آدمی کے فوج ہونے کے جان دینے کے امکانات موجود ہے. تو یہ انسان ہی انسان ہے، اس کو عالم واقعہ کے ساتھ جتنے کو اتنے کو مدد دینی ہے. یہ ہماری سمجھ ہے، یہ ہماری تاریخ ہے، یہ ہماری رسائی ہے، یہ ہمارے دیو کی فوج. لیکن یہ بات کرنے والا کون تھا؟ نبی اللہ. اور سننے والے کون تھے؟ حضور کے صحابہ، جو حضور کے مزاج کے طاقت تھے، جو زبان مقصد تھے کرانے پاس نکلتی تھی اس کی تہ میں وہ پہنچانے کی صلاحیت رکھا کرتے تھے. جب حضور نے اس طرح یہ بات دیگر تین جرنیلوں کو نامزد کروایا تو صبح سویرے ہر ایک جرنیل کے گھر تانتا لگا ہوا ہے لوگوں کا، تانتا لگا ہوا ہے لوگوں کا. کیوں؟ اس لیے مبارکیں دی جا رہی ہیں. جعفر مبارک کو حضور نے بولا تمہیں شہادت کی خوشخبری، اے عبداللہ ابن رواحہ، اے زید ابن ثابت مبارک ہو، حضور نے تمہارا جس طرح نام دیا ہے یقیناً حضرت شہادت تمہیں پہلا ہی ہے. اے عبداللہ ابن رواحہ مبارک ہو کہ تمہیں اللہ تبارک تعالیٰ نے اپنے دین کی سربرندی کے لیے شہادت کے حکم سے شروع کیا ہے. انہیں یقین تھا کہ حضور کی بات انسان سے تعلق نہیں رکھتی بلکہ عالم واقعہ سے تعلق رکھتی ہے. جہاں پر گندا کام کے جائیں گے یقیناً وہ شہید ہوں گے کیونکہ نبی پاک نے دور کروایا. ان کے بعد حضرت زید جائیں گے وہ بھی شہید ہوں گے، ان کے بعد حضرت عبداللہ جائیں گے وہ بھی شہید ہوں گے. لیکن یہ نہیں کہ ماتم خوشی کے لیے بھائی جا رہے ہو، بہنیں جا رہی ہو، خوشیاں جا رہی ہو، پالائیں جا رہی ہو، بھتیجے جا رہے ہو، بڑا افسوس ہے اب تو حضرت کی زبان سے نکل گیا، اب تو تمہارے بچنے کی کوئی امید نہیں، کوئی وصیت کر جاؤ، کچھ یہ کر جاؤ، کوئی رول نہیں رہا. کسی کے گھر سے میں ماتم نہیں کسی ہوئی، کوئی کسی کی تعلیم کے لیے نہیں جا رہا، سب جا رہے ہیں مبارکیں دینے کے لیے. مبارک ہو کہ تمہیں شہادت نصیب ہو رہا، مبارک ہو کہ تمہارے گھر پر یہ تاجے کرام پراپت کیا گیا، مبارک ہو کہ تمہیں یہ پھر اپنے فاطر نصیب ہو گئی. جو مبارکیں دکھائیں گے یہ مزاج کس کا ہے؟ ابھی ان کے بنا درخت اپنے گھر سے پہچاننا چاہتا.
شیطان کی ہوتی ہے اپنے بھائی کی. اگر اس کا بھائی نہیں ہے, اگر اس کا بھائی جو ہے بھائی کا بھائی, اگر اس کے بھائی جینی جینی ہے, اگر اس کے بھائی کی طبیعت اچھی ہوتی ہے اور دیر پر اگر کوئی سوال اگر پڑتا ہے تو اس درخت کی بڑی قدر و درخت ہوتی ہے, اس کی ہر کوئی حفاظت کرتا ہے, تمہارے سفر جان رکھتا ہے, کسی کو اجازت نہیں دیتا کہ اس کی ایک گاڑی جو ہے اس کو بھی وہ کاٹ سکے اور اس کے ساتھ جاتی کر سکے. یہ کیوں کہ درخت اپنے پھل سے پیدا کرتا ہے. لیکن اگر درخت ہو, بڑا خوبصورت ہو, اس کی بڑی حفاظت کی گئی ہو, اس کو ہر وقت پانی دیا جا رہا ہو, ہر وقت کی جا رہی ہو, لیکن جو پھل لگے وہ کانا پھل ہو, اس کے اندر کیڑے لگے ہوئے ہو, وہ کچا ہو, وہ تلف ہو, وہ بیمار کرنے والا ہو, تو خود مالک جس نے بڑی ارمانوں کے ساتھ وہ درخت لگایا تھا وہ خود ہی دوسرے میں خدا ہاتھ میں لے کر اس کی جڑوں کو کاٹ کر پہچانا جاتا ہے کس سے؟ نبی پہچانا جاتا ہے اپنے غلاموں سے. اگر نبی کے غلاموں میں صدق ہے, اگر نبی کے غلاموں میں اللہ کے رب پر جان دینے کی کسی غرض ہے, اگر راہ ہدایت میں سر کٹانے کی آرزو اس کے سینے میں چٹکیاں لے رہی ہے, بے شک وہ نبی نبی اللہ ہے. تو یہ وہ میٹھے پھل تھے حضور کے اس شجر نبوت کے, کہ جس وقت حضور نے اس انداز سے بات کی سب حقیقت تک پہنچے, سب حقیقت تک پہنچے, اور سب کیا جا رہے ہیں, ہم بسائی کے لیے نہیں, مساجیت کے لیے نہیں, اظہار افسوس کے لیے نہیں, بلکہ ہے تدریس و تہنیت پیش کرنے کے لیے بھائی بھی جا رہے ہیں, پہلے بھی جا رہی ہے, چچے بھی جا رہے ہیں, مامو بھی جا رہے ہیں, دوست بھی جا رہے ہیں, سب بھی جا رہے ہیں. چنانچہ وہ لشکر مدینہ پر روانہ ہو کر جب مقام غوثا پہ پہنچتا ہے, وہاں جنگ شروع ہے. بخاری شریف کی حدیث ہے, جو لوگ نگاہ نبوت کی رسائی کو نہیں جانتے وہ تو یہ کہتے ہیں کہ نبی دیوار کے پیچھے کچھ نہیں جانتا, لیکن جنہیں نبوت کی آنکھ کی روشنی کا علم ہے وہ یہ جانتے ہیں کہ یہاں بیٹھے ہوئے بچی مولا بہت جلد باتوں میں بات آ جاتی ہے, پھر اس کے پاس ہو جانا جو بات کی آپ کے ساری سپورٹ آج کوئی شاید میری بخش کا سامنا ہوتا ہے. بخاری شریف کے بیچ ہے کتاب الجہاد, ہماری دلی کی حدیث ہے کتاب الجہاد, کہتے ہیں حدیثیں جو پیش کرتے ہیں سر نئی حدیثیں پیش کرتے ہیں, چاہے کبھی حدیث کسی نے نہیں سنائی, بس ادھر ادھر کی روایتیں گھٹ گھٹ کر لوگوں کا مدد ضائع کرتے ہیں. بھائی کیوں ہم ایسا کریں؟ نہ شبم نہ شب پرستم, یہ حدیث شب بن گئے. نہ شبم نہ شب پرستم, یہ حدیث شب بن گئے. ہم جو غلام آفتاب ہم جو رات کے پرستار ہیں وہ مصالحیوں کے کتنے چہرے, اور جو سورج کے پرستار ہیں وہ چندروں کی بنائے گئے, وہ اس کی شعوں کے سرکار کے لوگوں کو تسلیم کریں گے. نہ شبم نہ شب پرستم, یہ حدیث شب بن گئے. ہم جو غلام آفتاب ہم آفتاب, کیوں نہ ہم حضور کی باتیں کریں, کیوں نہ ہم حضور کی سچی باتیں سنائیں, کیوں نہ ہم چاہے سب بھی سنائیں, اور کیوں نہ ہم چاہے سب بھی جو اصل کو سدا گھمائے اس کی سنائیں. ماننا نہ ماننا تو کسی کی قسمت میں لکھا ہے. شادی میں یہ کام جدوں میں یہ کام ہدایت اس کے بچے قدرت میں ہے, لیکن اپنے سر کو بتا کر دے. السلام علیکم. آپ سب ماشاء اللہ لکھے بڑے لوگوں کی ہے, آپ کو معلوم ہے کہ 70 مسلمان اس جنگ میں شہید ہوئے, 70 مسلمان اس جنگ میں شہید ہوئے. جب ہم اس جنگ سے
فارغ ہونے کے بعد لڑکی اور دل کا واپس آئے. تو ایک بڈھی مائی جس کا نام ام حارثہ تھا, وہ بارگاہ سارے میں حاضر کیا. اس کا ایک ہی کھلوتا بیٹا تھا جو جنگ میں فوج کے میدان میں حضور کی حملہ کام کیا تھا اور مغرب وہ کفار کے ہاتھوں قتل ہو گیا تھا. جب اس کی ماں کو یہ پتا چلا کہ اس کا اکلوتا بیٹا مارا گیا ہے تو وہ روئی نہیں ہے, اس نے اپنے بال روٹی بچے ہیں, اس نے اپنا سینہ نہیں پیتا ہے, وہ سیدھی حضور کی حملے سے آ گئی. ارے کسی اگر جاتا حضور کو یہ نہ کہ ایک ہی بچا تھا, میں پوری عورت ہوں, میرا بہن کی مدت سے مجھے سارے اپائے کر دے گیا ہے, کوئی میری زندگی کا سہارا تھا. اور یہ بھی جناب کو معلوم ہے کہ کافروں نے مجھے مار دیا ہے, میں ایک بار اس کے بھی آئی ہوں. اللہ کرم میرے سوال